52 साल का मेरी एज हो गई है। 52 साल के बाबे ने अब आपको क्या बताना है कि कितने काम किए हैं। बहुत से काम किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इस काम जैसा कोई मज़ा नहीं आया। थोड़े से अरसे में बहुत सा रिज़्क़ कमाया है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमने बहुत ही लोगों को साथ लेकर चले हैं और बहुत से लोगों को भी फ़ायदा पहुंचाया है, और हम वसीला बन गए हैं अल्लाह ताला के बाद हम कि चलो हर बंदे को रोज़गार जो है वो इंशाल्लाह मिले। 40 दिन में कोई भी आप मुझे काम बताएं कि इतनी प्रॉफिट आई हो, डबल पैसे हो गए हों 40 दिन में। मेरी तो नज़र में कोई काम नहीं है ऐसा जो 40 दिन में डबल अमाउंट हो गई हो। असल में अजमल भाई, बिजनेस सिक्योरिटी इससे ज़्यादा और क्या हो कि हम कहते हैं कि हमसे माल ख़रीदो और हम कोई वापस दो। ठीक है जी। असल तो बात यह है कि नुकसान तो तब हो ना अगर आपका माल सेल ना होता हो, माल बिकता ना हो। हम कहते हैं हमसे ख़रीदो, हमको ही वापस दो। हम इंशाल्लाह बैठे हैं इधर लेने के लिए। आज आपको मिलवाते हैं सर अख्तर से, जिनकी उम्र तकरीबन 52 साल है। ये कहते हैं कि अजमल भाई 52 साल मैं सरगर्दा रहा, तलाश में रहा, मुतजस्सिस रहा कि कौन सा ऐसा बिजनेस करूं जिसमें मैं ज़िंदगी अपनी इज्जत के साथ, इत्मीनान के साथ गुजार सकूं। लेकिन 52 साल के बाद अल्लाह ने मुझे ये तौफीक दी कि अब अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पे रिज़्क़ के दरवाजे खुल गए हैं। ये रिज़्क़ के दरवाजे मुझ पे खुलने के साथ ही मैंने लोगों पे भी रिज़्क़ खोल दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वजह से बेशुमार बच्चों के घर का चूल्हा जल रहा है। एक ऐसा बिज़नेस आइडिया मैं लेके आया हूँ कि इतना बड़ा सिक्योर बिज़नेस आइडिया पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं आया। तो सर ये 40 दिन का बिज़नेस आइडिया पाकिस्तान की हिस्ट्री में वाकई कम मिलेगा, तो क्या ऐसा ही है कि 40 दिन में पैसे डबल करो? हाँ जी, इंशाल्लाह ऐसा ही है। मुझे बताइएगा ये बिज़नेस कब से कर रहे हैं आप? तकरीबन 2.5-3 साल से कर रहे हैं। 2.5-3 साल के अरसे को अगर हम वाइंड अप करें, कंक्लूड करें, तो कैसा रहा आपका अरसा? ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही सुपर। इस अरसे की कोई खुशगवार यादें, कोई नाकामियाँ, कोई कह लें कि खूबियाँ, खामियाँ अगर बयान करना चाहें तो? हाँ जी, खूबियाँ हैं इस 2.5-3 साल की। नाकामियाँ तो पहले थी, अब नहीं है। अच्छा सर, बताइएगा कि आपने 2.5-3 साल पहले जब इस कारोबार का आगाज़ किया था, कितनी इन्वेस्टमेंट के साथ किया था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह क्या सूरत हाल है? अजमल भाई, बहुत थोड़ी सी इन्वेस्ट से शुरू किया था, तो आज माशाल्लाह इंशाल्लाह आपने देखा है काफ़ी बढ़ गया हमारा बिज़नेस। ठीक है जी। बहुत से बल्ड हैं पड़े हैं, इधर उधर भी साथ वाले फार्म पे भी पड़े हैं, तो देखे हैं आपने इंशाल्लाह बहुत ही फ़ायदा हुआ है। बहुत सर 52 साल की उम्र तक ना आपने बेशुमार ज़िंदगी में कारोबार किए हाँ हैं, जी। देखिए हैं। इसी कारोबार को पसंद करने की कोई ख़ास वजह? ये कारोबार बहुत आसान है, पैसा कम लगता है और प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है, हद से ज़्यादा प्रॉफिट है। आप सोच भी नहीं सकते इसमें कितनी प्रॉफिट है और इसमें कितनी बरकतें हैं इस काम अच्छा, में। इस बिज़नेस के प्रॉफिट पे आप बार बार बात कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, डेफिनेटली मेरे व्यूवर्स भी सुनना चाह रहे हैं मज़ीद। लेकिन अब पोल्ट्री फार्मिंग का कोई जो कह लें कि रेपो है ना पाकिस्तान में इतनी अच्छी नहीं है। आप एक किस्म का जिहाद कर रहे हैं, लोगों को दोबारा से इनवाइट करें कि आ जाओ, बड़ा पैसा है। तो जो पहले भी लोग बातें करते थे आज नज़र नहीं आ रहे, तो आप उनसे डिफरेंट कैसे हैं? हम देखो जी, हम खुद ही बेचते हैं, खुद ही लेते हैं, और ये आपकी मेहनत होगी भाईजान। जिसने भी ख़रीदना है, ये चूज़े वगैरह ख़रीदने हैं, मुर्गियाँ, तो आपकी मेहनत करनी पड़ेगी। आप मेहनत करें, इंशाल्लाह मेहनत आपकी रंग लाएगी। ओके सर अख्तर, किस तरह से काम कर रहे हैं अपना बिजनेस डिज़ाइन ना मेरे व्यूवर्स को बताइएगा ज़रा। हाँ जी, हम 10 से 15 दिन का चूज़ा है वो दे रहे हैं। अयाम सिमानी का? अयाम समानी का ब्लैक गोश्त वाली मुर्गी है, इंडोनेशियन। तो 40 दिन बाद हम वापस ले रहे हैं। वो चूज़ा हम 7,000 का दे रहे हैं और 14,000 का वापस ले रहे हैं कस्टमर से। ठीक है जी। तो 1 महीने वाला चूज़ा है वो 12,000 का है, वो 18,000 का वापस लेंगे 40 दिन बाद। दोबारा से ज़रा फिर से रोशनी बताइएगा, ये पॉइंट ना की पॉइंट है इस वीडियो का कि आप 10-12 दिन का चूज़ा 7,000 का कस्टमर को दे रहे हैं। 40 दिन के बाद आप 14,000 में वापस 14,000 का वापस। तकरीबन प्रॉफिट तो मेरे ख्याल में खर्चा तो कम ही आता होगा। बहुत कम खर्चा है इसका। 10 चूज़ों का बड़ी भी मुश्किल 2-3 हज़ार खर्चा है 40 दिन पूरे का। और आप वापस माल लेने पे कंफर्म्ड है कि आप माल हाँ लेंगे? जी, इंशाल्लाह ताला। किस तरह से मोतबर हैं, किस तरह से मुस्तनद हैं आपके लोगों को, आप पे यकीन आ जाए कि आप वाकई माल लेंगे? हाँ जी, इंशाल्लाह। ये तो जो ख़रीद रहे हैं लोग वो भी हमारे साथ, हम वीडियो भी बनाते हैं उसी वक्त। जो देने आते हैं हमको चूज़े वापस, तो हम जो लेने आते हैं फिर भी वीडियो बनाते हैं, लोगों को दिखाते हैं। यूट्यूब पे चैनल पे कश लगाता है वीडियो। ठीक है जी, वो कोई ऐसा मसला नहीं है इंशाल्लाह ताला।
طریقہ کار کیا ہے؟ فرض کریں میں آپ سے چوزے لے کر آپ سے واپس آپ کو 40 دن کے بعد دوں گا، پراپر طریقہ سمجھائیے گا کہ میرے پاس کتنے چوزے آپ دیں گے، کتنی انویسٹمنٹ ہوگی، کیا کیا تیاریاں ہوں گی، آپ کا پیکج کیا ہے، اور پھر مورٹیلٹی پہ میں بات کروں گا، لیکن پہلے طریقہ کار بتائیے گا کہ لوگوں کو کیا ریکمینڈ کرتے ہیں یہ اتنے پیسے لے کے آؤ، 40 دن کے بعد اتنے پیسے لے جانا۔ ہاں جی، پہلے ہم کسٹمر کو بتاتے ہیں کہ آپ آئیں ادھر دیکھیں، ہمارا وزٹ کریں فارم، ہم کو دیکھ کر پھر ہم کو ٹوکن جمع کرائیں، پیسے بیانہ جمع کرائیں، 15-20 دن کا ٹائم ہوگا، پھر آپ کو چوزے ملیں گے، ٹھیک ہے جی۔ پھر آپ جب واپس لے کے آئیں گے پھر آپ سے پوچھیں گے اپنے چوزے لینے ہیں کہ پیسے لینے ہیں۔ جس کسٹمر نے پیسے لینے ہیں تو ہم اسی وقت پے کرتے ہیں، ہارڈ کیش، ناٹ کیش۔ زبردست سر اختر، آپ کے پاس مزید پیکجز کیا ہیں؟ فرض کریں 1 منتھ کا چوزہ بھی ہے، آپ 12 دن کا بھی ہے، 2 منتھ کا بھی ہے، تینوں کے پیکجز کو ذرا ڈسکس کر دیجئے گا۔ ہاں جی، یہ تینوں کو پیکج بھائی جان یہی ہیں کہ 10 سے 12 دن کا چوزہ ہے، جو 15 دن کا نا وہ 7,000 کا ملے گا، اور 40 دن آپ نے پالنا ہے اس کو، 40 دن، وہ 10-12 دن نکال کر کسٹمر نے 40 دن رکھنا ہے اپنے پاس، اس کو پالنا ہے، اس کی کیئر کرنی ہے، تو 40 دن بعد 14,000 کا ڈبل اماؤنٹ پہ ہم واپس لیتے ہیں۔ اور جو 1 مہینے والا ہے وہ آپ کو ملے گا 12,000 کا، وہ 40 دن پھر آپ نے پالنا ہے اس کو، تو 18,000 کا واپس ہم لیتے چلیں، ہیں۔ یہ ہر بندے کی جیب پہ ہے کہ کتنے چکس لے، یا آپ کی طرف سے بھی کوئی شرط ہے؟ ہماری طرف سے کوئی شرط نہیں ہے، کسٹمر کی اپنی جیب پہ ہے، یہ کتنے لینے ہیں، 5 لینے ہیں، 2 لینے ہیں، 10 لینے ہیں، 20 50 جتنے بھی لینے ہیں، ہماری طرف سے کوئی نہیں ہے۔ بے شمار لوگوں کے ساتھ آپ اٹیچ رہیں، مل کر کاروبار کر رہے ہیں، یار اتنے چوزے آپ کے جاتے کہاں ہیں؟ بس لوگ ہی خریدتے ہیں سب، انشاءاللہ۔ ہاں جی، شاہ ماشاءاللہ بزنس آئیڈیا ہے، ہر بندہ نا سیکیورٹی کے ساتھ ایسے بزنس کو پسند کرے گا کہ مال تیار کرنا واپس انہیں کو دینا۔ کوئی ریٹرن معاہدہ بھی کرتے ہیں آپ؟ ہاں جی، ریٹرن معاہدہ ہے، ہمارا کارڈ بنا ہوا ہے، وارنٹی کارڈ، اس میں آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپی لگی ہوئی ہے، اس پہ سین کر کے دیتے ہیں، دستخط کر کے، اور پروف کے طور پہ ویڈیو بھی بنتی ہے، کسٹمر کے پاس بھی ہوتی ہے، ہمارے پاس بھی ہوتی ہے۔ سر یہ آپ قابل عزت ہے میرے لیے، میرے ویورز کے لیے بھی قابل عزت ہیں، آپ نے 52 سال زندگی کے گزارے ہیں، جی، بڑے اپس اینڈ ڈاؤنز دیکھے ہیں، آپ ایام سیمانی میں آئے ہیں، مجھے بتائیے گا ایام سیمانی کے جو لوگ آپ سے چوزہ لے کے جاتے ہیں، مورٹیلٹیز کے ایشوز آتے ہیں، تو ان کو کیوں کر کیسے سمجھاتے ہیں یار مورٹیلٹی کم رہے، یا ایسا تو نہیں ہوتا کہ چوزے مر جاتے ہیں، زیادہ مر جاتے ہیں، لاس بھی ہوتا ہے، تو مسائل کا حل کیسے؟ یہ مسائل بہت کم آ رہے ہیں، بہت ہی کم، اور وہ لوگ اجمل بھائی مانتے ہیں کہ یہ ہماری غلطی سے ہوا ہے، اوکے، وہ لوگ خود اعتراف کرتے ہیں ادھر کہ ہماری مسٹیک سے ہوا ہے، آپ نے جیسا ہمیں گائیڈ کیا تھا ہم اس پہ پورا نہیں اترے، تو اس لیے یہ ہمارے پاس ہمارے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ صرف پیسوں کی لالچ میں، پیسوں کی چاشنی دیکھ کر اس کاروبار میں مت کودیے گا، سر سے سیکھ بھی لیجئے گا، ہاں جی، کہ انسٹرکشنز ہدایات آپ کو دیں گے، ان کو فالو کیجئے گا، انشاءاللہ آپ کا لاس نہیں ہوگا۔ نہیں ہوگا۔ سر بتائیے گا ہاں جی، اس کاروبار کو جو لوگ کرنا چاہ رہے ہیں آپ تک کیسے پہنچیں؟ وہ نمبر ہمارے ہیں ادھر اسکرین پہ چل رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ، تو ہم سے کال کریں ہم کو، تو ایڈریس لیں، لوکیشن لیں ہماری، تو ادھر آ کے خود دیکھیں اور آرڈر دیں، اور آن لائن آرڈر بھی ہو سکتا ہے، بہت سے دوست دیتے ہیں ہمیں آن لائن آرڈر، ہم کو دیکھا نہیں، پورے صرف ویڈیو پاکستان میں یہ آفر آپ پورے پاکستان کی آفر ہے، تو ہمیں ویڈیو میں دیکھ کے ہم کو پیسے بھیجتے ہیں الحمدللہ، اور ان کو مال بھی جاتا ہے اسی طرح۔ چلیں اینڈ پہ نا کوئی دل کی بات جو میں نہیں پوچھ پایا ویورز کو بتانا چاہیں؟ بھائی دل میں تو بہت سی باتیں ہیں، لیکن میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا آپ کا، تو ناظرین کا بھی میں ٹائم نہیں لوں گا اتنا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے جیسے فارمر ہو رہے ہیں، ہمارے بھائی، میرے چھوٹے بھائی ہیں، وہ میں اپنے چھوٹے بھائی سمجھتا ہوں ان کو، ٹھیک ہے جی، تو وہ جو سوچتے ہیں کسی کے بارے بھی، ہمارے بارے یا کسی اور کے، ایک دوسرے کے بارے میں، یار ایسا مت سوچا کریں، ایسے مت خیال کریں کوئی بھی، یہ ہر بندے کے اپنے اپنے نصیب ہیں یار، ہمارے اپنے ہیں، تمہارے اپنے ہیں، آپ ہم سے بڑے فارمر ہیں، ہم تو چھوٹے جے ہیں، تو آپ کو یعنی کہ یہ نہیں زیب دیتا کہ یار کوئی ایسا کسی کے بارے سوچیں، کسی کے بارے بھی نہ سوچیں آپ، یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے، میں آپ کا بڑا بھائی ہوں، آپ میرے چھوٹے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو میں انشاءاللہ آپ کو یہ بہت عزت سے دیکھتا ہوں، بہت عزت کے ساتھ یہ سوچتا ہوں آپ کو، آپ کے سبھی نام جو ہیں میں بہت عزت سے لیتا ہوں، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یار ایسا نہ مت سوچا کریں کسی کے بارے میں کوئی غلط، جو کوئی کرتا ہے یار کرنے دو، اگر کوئی غلط کرے گا تو 40 دن کا یہ پیکج ہے، اس کے ساتھ غلط ہی ہوگا، یہ کوئی لمبا چوڑا تو ہے نہیں، تو چلیں سر آپ کی ریکویسٹ سر آنکھوں پہ، آپ ہمارے لیے بھی معتبر ہیں، قابل عزت ہیں،
میری اینڈ پہ یہی اپیل ہے کہ پاکستانیوں سے محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، جی۔ دیانتداری کے ساتھ ٹریٹ کیجیے گا. جی۔ اگر آپ اسی طرح کام کرتے رہیں گے، میرے ویورز کی دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی سر. انشاءاللہ آپ نے ٹائم دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی.